سلام من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے سلام من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے رئیس لفظ ہے دنیا میں بس حسن کے لیے سلام و من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے قرآن پاک ہے سجتا غلاف میں جیسے قرآن پاک ہے سجتا غلاف میں جیسے قبائے سبز ہے ایسے تیرے بدن کے لیے سلام من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے حسین مولا کے امام آپ ہے یا حسن حسین مولا کے امام آپ ہے یا حسن رہے حسین بھی حاضر تیرے اذن کے لیے سلام من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے جسے ہے آپ کے کاندھوں پہ صدا دیکھا اسے جسے ہے آپ کے کاندھوں پہ صدا دیکھا اسے ملی نہ آپ کے پہلوں میں جا دفن کے لیے سلام و من قبر زہرا کے جان و تن کے لیے امیر شام کیا سمجھے گا خاک ان کا کرم امیر شام کیا سمجھے گا خاک ان کا کرم
के तख्त छोड़ा है मौला ने बस अमन के लिए सलाम मन कबर जहरा के जानो तन के लिए अलम के साए में सफदर आदा मैं करता रहूं अलम के साए में सफदर अदा मैं करता रहूं नमाज़े इश्क का हर एक रुकन हसन के लिए सलाम मन कब जहरा के जानो तन के लिए।